بسم الله الرحمن. ترکی کا انتہائی معیاری اور نایاب مسجدوں کا کارپٹ جو کہ ہم ڈیلیور کر سکتے ہیں اینی ویئر ان یو ایس اینڈ کینیڈا. 15 سالہ ریٹیل تجربے کے بعد ایزی لینن کی یہ خصوصی پیشکش نارتھ امریکی اور کینیڈا کے تمام مساجد کے لیے. یاد رکھیے معیار اور قیمت میں ہمارا کوئی مقابلہ نہیں, ہماری پرائسز فیکٹری ڈائریکٹ پرائسز ہیں. آج ہی رابطہ کیجیے.